तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है V1 न्यूज़ में। V1 न्यूज़ से जुड़े रहे ताज़ा तरीन खबरों के लिए। आपको याद दिला दें, कुछ दिन कबल वसीम रजवी नामी इब्न सबा की औलाद ने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल की थी कुरान मजीद की 26 आयतों को हज़फ करने के लिए। जब से शहर हैदराबाद में एक हंगामा बरपा चल रहा है और उलमाए दीन के अलावा आम अवाम में तशवीश और गुस्से की लहर दौड़ रही है। उसी सिलसिले में मरकजी जमीयतुल अहले हदीस तेलंगाना की जानिब से एक प्रेस मीट का एहतमाम किया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए शेख हुसैन मदनी नाजिम सूबाई जमीयतुल अहले हदीस तेलंगाना ने बहुत नाराजगी का इजहार करते हुए वसीम रजवी को तनकीद का निशाना बनाया। इन्होंने कहा कि वसीम रजवी उत्तर प्रदेश का साबिक चेयरमैन रह चुके हैं और अवाम समझ रही थी कि वो एक शिया है, मगर शिया कमेटी खुद इस इस्लाम के दुश्मन वसीम रजवी से लाताल्लुक और बेजार है। वसीम रजवी एक मंसूबे के तहत शिया और सुन्नी में इख्तलाफात पैदा करना चाहता है। वसीम रजवी के खिलाफ कई एहतजाज किए गए और इसके खिलाफ नारे भी बुलंद किए गए। यहाँ तक कि याखुतपुरा MLA अहमद पाशा खादरी ने सदर मजलिस की हिदायत पर उलमा व मशाइखीन के हमरा कमिश्नर अंजनी कुमार IPS से मुलाकात करते हुए उस पर सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया। शेख हुसैन मदनी नाजिम ने मीडिया से मुखातिब होकर तफसीलात से आगाही की। आइए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कि पहले वो कुरान पढ़ें, कुरान की तालीम हासिल करें, अपने उलमा के पास जाएं। जब तक इंसान कुरान को नहीं पढ़ता, हो सकता है उनके जहन में गलत बातें आ रही हों, इसलिए उन्हें कुरान पढ़ने की ज़रूरत है। शेख, और एक बात ये है कि हर बार वसीम रजवी कुरान को लेकर या फिर सहाबा को लेकर या फिर उम्महातुल मोमिनीन को लेकर जो है ना हर बार निशाना बनाता है, टारगेट करता है। और हमारे मुल्क में कई मरतबा ऐसे अफराद पैदा होते हैं कि जो मुल्क के अमन को ख़राब करने की कोशिश करते रहते हैं। कभी हिंदू मुस्लिम के दरमियान, कभी शिया सुन्नी के दरमियान और कभी ख़ानदानी नामों से। तो उसी की एक कड़ी है वसीम रजवी। कुरान मजीद के मुताल्लिक़ ऐसी बातें करने की वजह से मुसलमानों के दरमियान जो गुस्सा पाया जाता है वो चाहता ही है या उनकी ख्वाहिशें ऐसी हैं कि मुल्क के लोगों का जहन किसी और तरफ माइल कर दिया जाए। मुल्क में महंगाई बढ़ती जा रही है, मुल्क की आवाम परेशान है, पेट्रोल महंगा हो रहा है, किसान रोडों पर है और ऐसी तबाही मईशत के एतबार से आई हुई है। तो वक्तन फ़वक्तन कुछ ऐसे अफराद होते हैं जो मुल्क की आवाम का जहन किसी दूसरी तरफ माइल करके असल मुद्दे से हटाना चाहते हैं। बस यही एक मंशा है, वरना हकीकत में अगर उनसे उनके दिल से पूछा जाए क्या वाकई कुरान मजीद में कोई गलती है, तो वो कहेंगे नहीं, कुरान मजीद बरहक किताब है, इसमें कोई गलती नहीं है। शेख, आखिरी सवाल ये है, जमीयत अहले हदीस की जानिब से ये पैगाम दिया जाता है कि जैसे हमारे मुल्क हिंदुस्तान में कानून है, कोई इंसान जुर्म का इर्तिकाब करता है, गलतियां करता है तो उसको सज़ाएं दी जाती हैं, उसे जेल में रखा जाता है, जुर्माने लगाए जाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की सज़ाएं कानून के एतबार से दी जाती हैं। तो कोई ये नहीं कहता कि हिंदुस्तान का कानून हिंदुस्तानियों को मारने के लिए, तोड़ने के लिए, जेलों में ठोसने के लिए और जुर्माने लगाने के लिए है, या हिंदुस्तान वाले ही हिंदुस्तानियों को मारना चाहते हैं। बल्कि हर इंसान हिंदुस्तान का इस कानून को अदल इंसाफ वाला कानून मानता है। तो क्यों जिस कानून के अंदर सज़ाएं हैं वो पूरे हिंदुस्तानियों के लिए नहीं हैं, वो सज़ाएं उन लोगों के लिए हैं जो हिंदुस्तान का अमन तबाह करना चाहते हैं, हिंदुस्तानियों का माल लूटते हैं, हिंदुस्तानियों को तकलीफ़ देते हैं। कुरान मजीद में जहाँ पर सज़ाओं का या ताज़ीरात का तज़किरा है वो उमूमी तौर पर ऐसा नहीं है कि कुरान तमाम लोगों को मारने का हुक्म दे रहा हो। वो कुरान जो जानवरों के साथ भी अच्छा सलूक करने का हुक्म देता हो, भला वो इंसानों को मारने का हुक्म कैसे दे सकता है। कुरान ने जहाँ मुसलमानों के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया, वहीं उसी कुरान ने गैर मुस्लिमीन के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रखने का हुक्म दिया है। अब ऐसे वक्त में जबकि वसीम रजवी की जानिब से एक फितना शुरू हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट में ये बात जा चुकी है, तो मुसलमानों का मौक़िफ़ तो यहाँ पर यह होना चाहिए कि मुसलमान
بجائے روڈوں پر احتجاج کر کے گالی گلوچ کر کے دھمکیاں دینے کے قرآن مجید کی تلاوت کریں، اپنے اپنے محلوں میں بچوں کو قرآن پڑھائیں، گھر گھر قرآن کی تعلیم کو عام کریں، قرآن کے ترجموں سے روشناس کرائیں، اور کم سے کم ہر مسجد میں فجر کی نماز کے بعد درس قرآن ہونا ضروری قرار دیں۔ اسی طرح سے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہمارے غیر مسلمین بھائی جو ہندو ہیں، کرسچن ہیں یا سکھ ہیں، ایسے افراد، ان لوگوں کے درمیان میں بھی مراٹھی ہے، تیلگو ہے، انگلش ہے اور دیگر زبانوں میں قرآن کے ترجمے ان کو دیں، ان کو قرآن کا پیغام بتائیں، قرآن انہیں بھی سکھائیں، انہیں بھی اس کے بارے میں بتائیں۔ تو ایسی صورت میں انشاءاللہ قرآن کی حفاظت کے لیے جس طرح سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں، ہمارے غیر مسلمین بھائی بھی اس کی حفاظت کے لیے آگے بڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والہ، ثم اما بعد۔ معزز ناظرین، ہم تمام جانتے ہیں کہ وسیم رضوی نے سپریم کورٹ میں BIL داخل کی اور اس میں اس نے عرضی کی کہ قرآن مجید کی 26 آیتوں کو قرآن سے حذف کیا جائے۔ چونکہ یہ اتر پردیش شیعہ وقف بورڈ کا سابق چیئرمین رہ چکا ہے، تو دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ وہ شیعہ ہے، لیکن مسلسل شیعہ کمیونٹی کی جانب سے، بالخصوص آل انڈیا شیعہ پرسنل لا بورڈ کی جانب سے اس کے اسپوک پرسن یعصوب عباس نے یہ بیان دیا کہ شیعہ کمیونٹی اس سے لا تعلق اور بیزار ہے۔ اس کے بعد کل ہند شیعہ مجلس علماء اور ذاکرین نے خاص طور پر یہ بیان جاری کیا کہ وسیم رضوی خارج اسلام ہے، سلمان رشدی کا ایک نیا چہرہ ہے، بلکہ امت اور ملت کے لیے ایک ناسور ہے، دشمنان اسلام کا اعلی کار ہے، جس پر CBI کی انکوائری جاری ہے۔ اور پتے کی بات انہوں نے یہ بتائی کہ وسیم رضوی شیعہ اور سنی دونوں کے درمیان لڑانا چاہتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بلا کون سی بلا ہے؟ نہ شیعہ ہے نہ سنی ہے۔ اس کی حرکتوں کو دیکھ کر یوں اندازہ لگتا ہے کہ وہ اورینٹلسٹ ہے یا پھر یہود کی روش پر چلنے والا آدمی ہے، چونکہ آسمانی کتابوں کی تحریف کرنا یہ یہود کا طریقہ رہا اور نصارہ کا طریقہ رہا، اور اس نے دوبارہ یہود کی روش کو اختیار کیا اور اس کے لیے عرضی داخل کی۔ ماضی قریب میں دیکھا گیا کہ اس نے ام المؤمنین حبیبۃ حبیب اللہ صدیقہ بنت صدیق عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاک دامن کو قانونی اعتبار سے ایسے شخص کے بارے میں کیا اقدام کرنا چاہیے؟ وسیم رضوی سے متعلق ہمارے ملک کی تنظیمیں، سوسائٹیاں، ملی تنظیمیں ہیں، ان کی جانب سے قانونی طور پر عدالتوں میں مقدمے دائر کر کے جو قانون ہمیں اجازت دیتا ہے اس کے حساب سے کارروائی کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اور عوام کے لیے ضروری ہے کہ عوام روڈوں پر نکل کر احتجاج کرنے، توڑ پھوڑ کرنے اور اپنی زبانوں کا غلط استعمال کرنے سے اجتناب کریں۔ عوام اس بات کی زیادہ کوشش کریں کہ اپنے اپنے محلوں میں سیرت صحابہ، خاص طور پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان چاروں خلفاء سے متعلق ان کے فضائل، ان کے مناقب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا رشتہ، ان کے تعلقات، اسلام کے لیے ان کی خدمات، اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کس طرح سے محبت کیا کرتے تھے، عمر فاروق سے ان کے کیا رشتے تھے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کا کیا احترام تھا، کیا برتاؤ تھا، آل بیت خاص طور پر ان صحابہ، ان خلفاء ثلاثہ سے کتنی محبت کیا کرتے تھے۔ ایسے آپسی محبتوں کی تعلیمات کو معاشرے میں عام کیا جائے تاکہ کسی بھی صحابی کے بارے میں مسلمانوں کے یا کسی بھی شخص کے دل میں کوئی بھی رنجش باقی نہ رہے۔ داغدار کرنے کی کوشش کی، خلفائے راشدین پر الزام اس نے لگایا
اور دوسری جانب اس نے یہ بات کہی کہ بقیہ قرآن قابل اطمینان ہے. اگر واقعتاً ایسی بات ہے تو بقیہ قرآن میں اللہ نے یہ بات بتائی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، قرآن کے ہم محافظ ہیں. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، قرآن کے تعلق سے ہم نے کبھی کوئی کمی بیشی نہیں کی، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر لحاظ سے قرآن کی حفاظت کی. وسیم رضوی نے خلفائے ثلاثہ پر اعتراض کیا اور علی رضی اللہ عنہ کا اس نے دانستہ طور پر نام چھوڑا. یقیناً علی رضی اللہ عنہ امیر المؤمنین ہے، خلیفۃ المسلمین ہے، ہمارے لیے بھی اہل بیت ہے، صحابی ہیں. لیکن یہ بات جاننی چاہیے کہ خلفائے ثلاثہ کے بعد 5 سال اور 3 ماہ تک علی رضی اللہ عنہ نے خلافت کی. اگر واقعتاً یہ آیتیں 26 آیتیں خلفائے ثلاثہ کی جانب سے داخل کردہ ہوتی تو علی رضی اللہ عنہ اس کو نکال سکتے تھے. اگلی توجہ طلب بات یہ ہے کہ ہر ملک کا ڈیفنس لا ہوتا ہے. اگر کسی ملک کے ڈیفنس لا کو وہ دہشت گردی سے تعبیر کرے تو اسے اپنی عقل پر نظر ثانی کرنی چاہیے. اگلی توجہ طلب بات یہ ہے کہ ہندوستان میں مقبول ترین شخصیت جیسے گاندھی جی، قرآن مجید کی تلاوت سے وہ بہت متاثر تھے. اور کتنے ایسے افراد ہیں جنہوں نے، غیر مسلموں نے روح القرآن نامی قرآن کی تفسیر لکھی. اور وسیم رضوی جس علاقے کا ہے، لکھنؤ کا ہے، وہیں پر منشی صاحب ہے جو غیر مسلم ہے، قرآن مجید کی طباعت مسلسل کرتے رہتے ہیں. وسیم رضوی پر یہ بات لازم تھی کہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے سے پہلے وہ انصاف پسندی کے ساتھ قرآن کا مطالعہ کرے، اہل علم سے رجوع ہوں، ورنہ دنیا یہی کہے گی نہ وہ سنی ہے نہ وہ شیعہ ہے تو پھر یہود کا وہ ترجمان ہے. واللہ اعلم. ایسے موقع پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے. جیسے ہر ایکشن کا ایک ایکویلنٹ یا پھر ریاکشن ہوتا ہے، اپوزٹ ریاکشن ہوتا ہے. امت مسلمہ کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ موقع کو غنیمت جانیں، قرآن مجید سے اپنا تعلق مضبوط کریں، صحابہ کی عظمت اپنے دلوں میں پیوستہ کریں. بالکل اسی طرح جیسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ قرآن کی تعلیم جس طرح اپنے بچوں کو دی جانی چاہیے